बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वाजरात, लफ्ज़, अल्फाज या वर्ड्स दुनिया की नर्म तरीन चीज होते हैं। आप किसी भी वक्त किसी भी लफ्ज का मायने बदल सकते हैं, लेकिन कैसे? इसके लिए आप वजाहत या तशरीह का टूल इस्तेमाल करते हैं। तशरीह एक ऐसी खौफनाक टेक्निक है जिसके जरिए आप दिन को रात और सुबह को शाम साबित कर सकते हैं। आप सच को झूठ और झूठ को सच करार दे सकते हैं, और हमारे ब्यूरोक्रेट इस फन के माहिर हैं। ये लोग दुनिया के बड़े से बड़े और मजबूत से मजबूत तरीन लफ्ज का मतलब भी बदल सकते हैं, और एक आध हरफ का इजाफा या कमी करके पूरी सूरत हाल को टर्न भी कर सकते हैं। पाकिस्तान के एक बहुत बड़े इदारे के एक साबिक चेयरमैन ने किसी क्लाइंट से 50 लाख रुपए रिश्वत मांगी। क्लाइंट ने माजूद कर ली। चेयरमैन साहब ने उसकी फाइल पर नॉट अप्रूव्ड लिखा और फाइल अपनी ट्रे में रखकर बोले, ये फाइल कल तक इस ट्रे में पड़ी रहेगी। अगर तुम कल 50 लाख रुपए ले आओ तो मैं इस प्रोजेक्ट को ओके कर दूंगा। क्लाइंट ने कहा, लेकिन जनाब, आपने तो फाइल पर नॉट अप्रूव्ड लिख दिया है। चेयरमैन साहब बोले, तुम फिक्र न करो, इस नॉट अप्रूव्ड को अप्रूव्ड बनाना मेरा काम है, तुम बस पैसों का बंदोबस्त करो। किस्सा मुख्तसर, वो साहब अगले दिन 45 लाख रुपए लेकर हाजिर हो गया। चेयरमैन साहब ने फाइल ट्रे से उठाई और नॉट के आगे ई लगा दिया, जिसके बाद नॉट का लफ्ज नोट बन गया और यूं नॉट अप्रूव्ड नोट अप्रूव्ड बन गया। गोया चेयरमैन साहब का एक ई 45 लाख रुपए का साबित हुआ। ये क्या है? ये अल्फाज की वो नरमी है जिसके इस्तेमाल में हमारी ब्यूरोक्रेसी पूरी तरह ताक है। खासतौर कहा जाता है कि आपको अगर अंग्रेजी जुबान के 2 लफ्जों का इस्तेमाल आ जाए तो आप दुनिया की हर इबारत का मफहूम बदल सकते हैं, और ये 2 लफ्ज हैं इफ और बट। आप दुनिया के नाजायज से नाजायज तरीन काम के साथ इफ लगाकर इस काम को जायज बना सकते हैं। मसलन, कानून किसी इंसान को दूसरे इंसान को कत्ल करने की इजाजत नहीं देता, मगर यानी इफ। आप मुलाजा कीजिए कि सिर्फ इफ लगा देने से इस कानून को कितनी आसानी से बदला जा सकता है। बिल्कुल इसी तरह आप बट लगाकर जायज से जायज काम को भी नाजायज बना सकते हैं। मसलन, हर शहरी को रोटी, कपड़ा और मकाम फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी है, बट यानी लेकिन। आप देखिए आप किस तरह इस बट से इस जिम्मेदारी की सारी नेचर तब्दील कर सकते हैं। चुनांचे नाज़रीन, कहने का मतलब यह है कि आप सिर्फ इफ और बट लगाकर पूरे आइन और पूरे कानून का हुलिया बदल सकते हैं, और हमारी ब्यूरोक्रेसी दुनिया में इफ्स एंड बट्स की सबसे बड़ी माहिर है। आप एक और हकीकत भी मुलाहिजा कीजिए। पाकिस्तान में हर ग़ीबत का आगाज लेकिन के लफ्ज से होता है, और आप लेकिन इस्तेमाल करके दुनिया की बड़ी से बड़ी शख्सियत की ग़ीबत कर सकते हैं। मसलन, इमाम काबा इस्लामी दुनिया की मोतबर तरीन शख्सियत हैं, लेकिन आप इसके बाद कुछ भी लगाकर इमाम काबा की ग़ीबत शुरू कर सकते हैं। ख्वाजरात, वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने 2 दिन कबल चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी और उनके माजूल साथी जजों की बहाली का ऐलान किया था। आज इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब समेत 11 माजूल जजों की बहाली का नोटिफिकेशन जारी हो गया, और यह पाकिस्तान के उन चंद नोटिफिकेशंस में शुमार होता है जिसमें कोई इफ और कोई बट नहीं, जिसके बाद यूं महसूस होता है कि 22 मार्च को अदलिया वाकई 2 नवंबर की पोजीशन पर बहाल हो जाएगी, और यह हुकूमत का एक बहुत खुशाइंद इक़दाम है। खासतौर कहीं आने वाले दिनों में इस नोटिफिकेशन में किसी इफ या बट का इजाफा तो नहीं हो जाएगा? क्या नोटिफिकेशन के बाद इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी 14 दिसंबर 2013 तक चीफ जस्टिस रह सकेंगे, या हुकूमत इनकी मुद्दत मुलाजमत में कमी कर देगी? और 3, इंसाफ और अदल का अमल हमेशा नाज़रीन उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक हुकूमत अदलिया का साथ नहीं देती। क्या इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की बहाली के बाद हुकूमत इन्हें अपना चीफ जस्टिस समझेगी?
اور عدلیہ کی بحالی کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کا سیاسی اختلاف ختم ہو چکا ہے. کیا آج کے بعد دونوں جماعتیں ایک بار پھر ایک دوسرے کے اتحادی بن سکتی ہیں؟ یہ سارے سوال ہمارا آج کا موضوع ہے اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے، جبکہ میں پروگرام کے آخر میں آپ کو چیف جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب کے مستقبل کے بارے میں بتاؤں گا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے پہلے مہمان ہیں سید خورشید احمد شاہ صاحب، وفاقی وزیر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے دوسرے مہمان ہیں عمران خان صاحب، چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے. جبکہ ہمیں جوائن کرنے والے تھے مختوم سید جاوید ہاشمی صاحب، وہ ابھی تک تشریف نہیں لائے. پاکستان مسلم لیگ نون کو ریپرزینٹ کرنا تھا، ان کی کرسی ابھی تک خالی پڑی ہے. شاہ جی یہ بتائیے گا کہ آپ آج نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا اور یہ بہت بڑا آپ نے کام کیا اور اس میں کوئی شک نہیں کہ پورا ملک جو ہے اس بات پہ خوش ہے. اب یہ دیکھیے گا جو پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں جو اختلاف تھا وہ مئی میں ہوا تھا افتخار محمد چودھری صاحب کی وجہ سے. اب چودھری صاحب درمیان سے ان کا معاملہ جو حل ہو گیا، نکل گئے. کیا آپ دوبارہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی 12 مئی کی پوزیشن پہ آ جائے گی واپس؟ سر یہ مسئلہ یہ ہے کہ ہماری کوشش ہوگی نہ صرف میاں صاحب مگر اور دوسری پارٹیوں کو بھی ہم اعتماد میں لیں، اور یہ ملک ہم سب کا ہے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ جسٹس چودھری کی بحالی پہ نئے نئے تبصرے آ رہے ہیں، اگر ایک قدم آگے بڑھتے ہو تو 2 قدم پیچھے ہٹنا بھی بڑی فتح ہوتی ہے. اگر جمہوریت کی یہاں پہ چلنا، جمہوریت کا وجود قائم رکھنا ایک بہت بڑی چیلنج تھی، اور الحمدللہ یہ بات پاکستان پیپلز پارٹی کو کریڈٹ میں جاتی ہے کہ دیری صحیح مگر ایک ایسا فیصلہ ہوا جس سے ساری قوم نے سکھ کا ساتھ لیا. اور فیصلہ پیپلز پارٹی نے خود کیا، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ پبلک جو ڈیمانڈ اتنی تھی، پریشر اتنا تھا، پیپلز پارٹی نے خود کیا، پالیسی بدلنے پر مجبور ہو گئے؟ نیچرلی کیا پیپلز پارٹی نے، مگر پبلک، کیونکہ ہم سیاسی لوگ ہیں، پبلک کی آواز کو بھی محسوس کرتے ہیں. 18 تاریخ کو بھی پبلک کی آواز تھی اور یہ بھی پبلک کی آواز تھی، اس کو بھی محسوس کیا ہے، اپنے اندر بھی تھی اور یہ طے شدہ بات بھی تھی. 2 دن پہلے پرائم منسٹر آف پاکستان نے یہ کلیئرلی میسج دے دیا تھا. 2 دن پہلے مطلب یعنی پارلیمنٹ میں ایک کلیئرلی میسج دیا تھا. لانگ مارچ سے پہلے کی بات کر رہے ہیں؟ لانگ مارچ کی پہلے بات کر رہا ہوں. لانگ مارچ سے پہلے آپ نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب اس کو یہ میسج ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ساری چیزیں میں نہیں آتی، یہ پہلے ہی میسج آپ کو مل گیا تھا کہ ہم ضد اور لڑائی پہ نہیں جاتے. ہم لیکن پھر لانگ مارچ کیوں کرنے دیا آپ نے؟ آپ لانگ مارچ کو روکتے تھے شاہ جی؟ ذرا موومنٹ ہو رہی تھی، عمران بھائی کو بھی ذرا ہمیں دیکھنا تھا کہ عمران بھائی کتنے ایکٹیو جا رہے ہیں. نہیں پانی میں نہیں، ایکٹیو ہے، اور عمران بھائی کو ہم اسکرین پہ لانا چاہتے تھے، جو کہ کوشش ہوئی کہ وہ نہ آئے. آپ نے پہلے ہی ان کو روک دیا، آپ نے ان کے گھر پہ 6 دن پہلے حملہ کروا دیا پراپر پولیس کے ذریعے، اور ان کو انہوں نے اندر ڈیٹین کر لیا اور زیر زمین چلے گئے. ہمارا شاہ صاحب آپ یہ سوچیں کہ ہمارا جو آفس انہوں نے 2 دفعہ پہلے 1 دفعہ اٹیک کروایا، پھر آفس میں سے ٹی وی کے سامنے سارے ہمارے کمپیوٹر اٹھا کے لے گئے، ہماری سارا آفس کے اندر توڑ پھوڑ کر کے چلے گئے. یہ صرف آپ ہی اٹھا اور مجھے 6 دن پہلے میرے گھر پہ چھاپا. یہ تو ہمارے باقی ان کے الائز جو فارمل الائز تھے وہ جلسے جلوس کر رہے ہیں، 6 دن پہلے میرے گھر چھاپا اور ہمیں انڈر گراؤنڈ جانا پڑا. یہ تو نیچرلی وہ اسپیشل ٹریٹمنٹ ہمارے الائز تھے، ٹھیک ہے، مگر پولیس کو لانگ مارچ تک الائز سے وہ تو ابھی بھی ہے، ہمارے دوست ہیں، ساتھی ہیں ہمارے. مگر عمران بھائی کے آفس پہ چھاپا بھی کوئی ٹیلی فون کر کے بتا رہا تھا نا کہ یہاں کچھ ہو رہا ہے، اور یہ کانفیڈنس میں دے رہا تھا کہ میں یہ کر رہا ہوں، تو بتا رہا تو لوگ جا رہے ہیں. خیر جو ہوا بہتر ہوا، ہمیں آگے کے لیے سوچنا. اچھا یہ بتائیے، سمپل سا سوال ہے کہ مسلم لیگ نون کو دوبارہ آپ ڈائلاگ کی دعوت دیں گے؟ میاں صاحب نے خود ہی ایک بہت بڑا اعلان کیا ہے، ساری قوم کے سامنے کہا ہے کہ افتخار چودھری بحال جب ہو جائے گا تو ہم 4 سال تک کوئی ایسی ڈیمانڈ نہیں کریں گے. لیکن اتحادی بنے مگر یہ باتیں ہوتی ہیں، ہم بھی سمجھتے ہیں کہ یہ باتیں جو کافی ایشوز ہے، جیسے سی او ڈی کا ایشو ہے، اس پہ بھی ہمیں بیٹھنا پڑے گا، ہمیں اس کو بھی دیکھنا پڑے گا، کیونکہ اب ہمارے پاس ایک رول ماڈل ہے جو محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ دے گئی ہے ہمیں، ہم بیٹھے اس پہ. اب ایک دوسرے کی کوئی نیچا دکھانا یا یہ دکھانا کہ یہ جیت ہوئی ہے، یہ کسی کی جیت یا کسی کی ہار نہیں ہے، یہ اس قوم کی جیت ہے. ایک وعدہ کیا تھا محترمہ بے نظیر بھٹو نے کہ میں افتخار چودھری کو چیف جسٹس مانتی ہوں، آصف علی زرداری صاحب نے اس کو نوٹیفیکیشن نکال کے سائن کر کے محترمہ بے نظیر بھٹو کا